वबरकातुहू। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का पहला नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेशा खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। वजारत औकाफ ने अपील की है कि आज शाम माह रमजान का चांद देखने की कोशिश की जाए। कतर की जानिब से फिलिस्तीनी अवाम की मदद जारी है। कतर में अब तक कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीन की तकरीबन 1.5 मिलियन डोजेज लगाई जा चुकी हैं। और ईरान के सदर ने कहा है कि एटमी प्रोग्राम पुरअमन है और वाशिंगटन मुतनब्बे कर रहा है कि अगर ईरान तमाम पाबंदियां खत्म कराने पर मुसिर रहा तो सूरत हाल तातुल की शिकार हो सकती है। सामिन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजारत औकाफ व इस्लामी उमूर की रोयत हिलाल कमेटी ने कतर में रहने वाले तमाम मुसलमानों से अपील की है कि वो आज इतवार की शाम माह रमजान मुबारक का चांद देखने की कोशिश करें। कमेटी ने अपने एक बयान में कहा है कि जिस किसी को भी चांद नजर आ जाए तो वो दफना यानी टावर्स के इलाके में कमेटी के दफ्तर आए और नमाज मगरिब के फौरी बाद कमेटी के सामने चांद देखने की गवाही पेश करे। कतर की जानिब से फिलिस्तीनी अवाम की मुसलसल मदद की जा रही है और इसकी बुनियाद ये है कि कतर मसला फिलिस्तीन की मदद व हिमायत और ताईद के मौक़िफ़ रखता है। इसी बिना पर गजा की तामीर नौ की कमेटी के सरबराह सफीर मोहम्मद अल अहमदी ने बताया है कि उनकी ये कमेटी कतर डेवलपमेंट फंड के ताउन से आज गजा की पट्टी की गरीब और नादार फैमिलीज में नकद इमदाद की तकसीम शुरू कर रही है। कतर के इमदाद देने वाले हाथ दुनिया की मदद कर रहे हैं। कतर की हिलाल अहमद सोसाइटी ने सूडानी हम मिसल सोसाइटी के साथ एक प्रोजेक्ट के समझौते पर दस्तखत किए हैं, जिसकी रूह से कतरी हिलाल अहमर की तरफ से सूडानी भाइयों को फराहम की जाने वाली एम्बुलेंस की सर्विस की मदद की जाएगी और कुछ नई सर्विसेज भी शुरू की जाएंगी। 3 फरीकों ने इस समझौते पर दस्तखत किए हैं और वो हैं कतर की हिलाल अहमर सोसाइटी, सूडानी हिलाल अहमर सोसाइटी और दुनिया भर की रेड क्रॉस एंड हिलाल अहमर सोसाइटियों के इंटरनेशनल यूनियन। इस तरह सूडान की हिलाल अहमर सोसाइटी को कोरोना वायरस की रोकथाम में मदद देने के लिए एम्बुलेंस गाड़ियां फराहम की जाएंगी। मुल्क में कोरोना वायरस की ताज़ा तरीन सूरत हाल बताने के लिए वजारत सेहत आम्मा ने ऐलान किया है कि यहां कोरोना वायरस के कोविड-19 के 964 नए और मुसद्दका केसेस रजिस्टर हुए हैं और 525 मरीज सेहतयाब हो गए हैं। इस तरह यहां कोरोना से शिफा पाने वालों की तादाद अब 169,086 हो गई है। इस असना में 7 मरीज वफात पा गए हैं। उनकी उम्रें 42, 48, 52, 54, 58, 81 और 92 बरस थीं। उन्हें जरूरी तिब्बी सरपरस्ती फराहम की गई थी। तो इस वबा की रोकथाम के लिए और खास तौर पर आजकल के हालात में जबकि इस वायरस का शिकार होने वालों की तादाद में बहुत ज्यादा इजाफा होता जा रहा है, मजीद जरूरी हो जाता है कि सभी लोग इन एहतियाती इक़दामात और तदाबीर की पाबंदी करें जिनका ऐलान मुल्क की तरफ से किया जा चुका है। सूडान की वजीर खारजा मरियम अस्सादिक ने कहा है कि इथियोपिया ने पेशकश की है कि वो इस साल जुलाई और अगस्त के महीनों में अन्नाहदा डैम को भरने के दूसरे मरहले की तफसीलात बताने को तैयार है। हालांकि उसने साथ ही 1,600,000,000 मुकाब मीटर पानी अलग करने की तैयारियां शुरू कर दी हैं।
سوڈانی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ کسی بھی بائنڈنگ قانونی سمجھوتے کے بغیر معلومات شیئر کرنا ایتھیوپیا کی طرف سے ایک گرانٹ یا چیریٹی ہو سکتی ہے جسے وہ کسی بھی وقت روک سکتا ہے، اور یہ بات واضح ہے کہ ادیس ابابا نے یہ پیشکش اس پر سے سوڈانی، علاقائی اور بین الاقوامی پریشر اور دباؤ کو ختم کرانے کے لیے کی ہے۔ عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل احمد ابو الغیط نے بغداد میں متعدد عراقی اہلکاروں کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں۔ ان ملاقاتوں میں عراق اور علاقے کے موجودہ حالات اور عرب لیگ میں بغداد کے کردار کے فروغ پر بات چیت کی گئی ہے۔ احمد ابو الغیط نے عراق کے آس پاس کے عربی علاقوں میں عراقی ڈپلومیسی اور سفارتکاری کی اہمیت پر بھی زور دیا ہے۔ ایران کے ایٹمی مسئلے کی تازہ ترین صورتحال میں ایران کے صدر حسن روحانی نے پرزور انداز میں کہا ہے کہ ان کے ملک کا ایٹمی پروگرام پرامن ہے۔ اس کے ساتھ ہی سینیٹری فیوز آلات تیار کرنے کے ایک نئے منصوبے کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے، جبکہ ایٹمی پروگرام کے بارے میں ویانا مذاکرات ختم ہو جانے کے بعد اس منصوبے کا آغاز کیا گیا ہے۔ مذاکرات میں ایران کی طرف سے اصرار کیا جا رہا تھا کہ اس پر لگائی گئی تمام پابندیاں ختم کی جائیں، اور واشنگٹن نے اس کے جواب میں کہہ دیا ہے کہ اس طرح تو صورتحال تعطل کی شکار ہو سکتی ہے۔ سیکیورٹی اور ڈیفنس کی سوڈانی کونسل نے سرکاری فوجوں اور امن کے عمل میں شریک تمام فریقوں کی ایک جوائنٹ فورس تشکیل دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ فورس دارفور میں امن کی حفاظت کے لیے فوری طور پر مداخلت کر سکے گی۔ وہاں گزشتہ ایک ہفتے سے بد امنی پھیلی ہوئی ہے اور وہاں کے شہر الجنینا میں ہونے والے قبائلی جھڑپوں میں اب تک 130 سے زیادہ اشخاص ہلاک اور دسیوں دوسرے زخمی ہو چکے ہیں۔ یوکرین کے مشرقی حصے میں پائے جانے والی کشیدگی اور ٹینشن پر عالمی سطح پر پریشانی کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اب اس وقت یوکرین کے مشرق میں فوجیں جمع ہو رہی ہیں، جس پر یوکرین کے صدر وولودیمیر زیلنسکی نے استنبول میں ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان کے ساتھ بات چیت کی ہے۔ صدر ایردوان نے یوکرین کے بحران کو حل کرنے کے لیے سفارتی طریقے اپنانے پر زور دیا ہے۔ انہوں نے یوکرین کے ساتھ سیاسی اور فوجی تعلقات کے فروغ پر زور دیا ہے، لیکن اس طرح کہ اس سے کسی دوسرے کے مفادات پر آنچ نہ آئے۔ اب میانمار کا رخ کرتے ہیں، جہاں آنے والے فوجی انقلاب کے خلاف مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے، اور وہاں کے جنوبی شہر باگو میں ہونے والے مظاہروں کے دوران مارے جانے والوں کی تعداد اب 80 ہو گئی ہے۔ میانمار کے ذرائع ابلاغ نے دکھایا ہے کہ فوج نے شہر باگو کے تابع باگا ڈیٹ کے علاقے میں بندوقوں سے فائرنگ کی ہے، بھاری ہتھیار استعمال کیے ہیں اور مظاہرین کے خلاف دھماکہ خیز مواد بھی استعمال کیا ہے۔ وہاں کے میڈیا نے بتایا ہے کہ ہزاروں مقامی باشندے اپنے گھر بار چھوڑ کر وہاں سے چلے گئے ہیں اور باقی رہ جانے والے بھی جانے کی تیاریاں کر رہے ہیں، اس لیے کہ فوج وہاں عام شہریوں کے خلاف بھاری ہتھیار اور گولہ بارود استعمال کر رہی ہے۔ اور آج کے اس نشریے کی آخری خبر یہ کہ انڈونیشیا کے جزیرے جاوا کے ساحلوں پر آنے والے زلزلے میں 7 اشخاص ہلاک اور 2 دوسرے زخمی ہو گئے ہیں۔ اس زلزلے کے جھٹکے ریکٹر پیمانے پر 6 ڈگری تک ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے۔ وزارت اوقاف نے اپیل کی ہے کہ آج شام ماہ رمضان کا چاند دیکھنے کی کوشش کی جائے۔
قطر کی جانب سے فلسطینی عوام کی مسلسل مدد کی جا رہی ہے۔ قطر میں اب تک کورونا وائرس کے خلاف ویکسین کی تقریباً 1.5 ملین ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ ایران کے صدر نے کہا ہے کہ ان کے ملک کا ایٹمی پروگرام پرامن ہے، اور امریکہ نے کہا ہے کہ ایران کی طرف سے تمام پابندیاں اٹھائے جانے پر اصرار سے تعطل کا شکار ہو سکتا ہے۔ ریڈیو قطر سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام